آل سے گر وفا کرو گے, آل سے گر وفا کرو گے تو دنیا بھی تم سے وفا کرے گی, آل سے گر وفا کرو گے تو دنیا بھی تم سے وفا کرے گی, مناؤ گے شبیر کا غم تو سیدہ دعا کرے گی, مناؤ گے شبیر کا غم تو سیدہ دعا کرے گی, چھوڑ کر سارے جھوٹے رہبر آؤ انبر علی کے در پر, چھوڑ کر سارے جھوٹے رہبر آؤ انبر علی کے در پر, امام گر بو تراب ہوگا تو مٹی قبر کی بھی حیا کرے گی, مٹی قبر کی بھی حیا کرے گی. اور سرکار فرماتے ہیں کہ جو پنج تن سے غفلت کی بھول کرے, جو پنج تن سے غفلت کی بھول کرے خدا بھی نہ کبھی اس کی عبادت قبول کرے, خدا بھی نہ کبھی اس کی عبادت قبول کرے, کرتا رہے ہزار سجدے محمود سب دکھاوا ہے سب فضول کرے. جو پنج تن جو بن کر پنج تن آئے انسان نہیں بنتا, جو پنج تن بن کر آئے انسان نہیں بنتا. رب فرماتا ہے کہ اگرچہ میری نگری میں کیا کیا نہیں بنتا, اگرچہ میری نگری میں کیا کیا نہیں بنتا, محمد مصطفیٰ راز خدا ہیں جانتے تو ہو, محمد مصطفیٰ راز خدا ہیں جانتے تو ہو, نہیں بنتا ارے لوگوں وہ ایک تنہا نہیں بنتا, نہیں بنتا ارے لوگوں وہ ایک تنہا نہیں بنتا. بیان کروں کیسے عظمت و سیرت گھرانے کی, بیان کروں کیسے عظمت و سیرت گھرانے کی, جو ان کی زندگی گزری وہ ایک لمحہ نہیں بنتا, جو ان کی زندگی گزری وہ ایک لمحہ نہیں بنتا. علی بننا بہت مشکل, علی بننا بہت مشکل, بنانا اور بھی مشکل, علی بننا بہت مشکل, بنانا اور بھی مشکل. نئی زہرا نیا احمد نیا کعبہ نہیں بنتا, علی بننا بہت مشکل, بنانا اور بھی مشکل. نئی زہرا نیا احمد نیا کعبہ نہیں بنتا, تو ہی تیمور بتلا دے حقیقت ساری دنیا کو, تو ہی تیمور بتلا دے حقیقت ساری دنیا کو, جو کربل میں کیا سید نے وہ ایک سجدہ نہیں بنتا, نہیں بنتا, نہیں بنتا. جو بن کر پنجتن آئے کوئی انسان نہیں بنتا, اگرچہ میری نگری میں کیا کیا نہیں بنتا. انہی لفظوں کے ساتھ گزارش کروں گا جناب محترم حافظ محمد بابل صاحب سے کیا پائیں اور اپنے انداز میں بارگاہ رسالت میں محبت کا نذرانہ پیش فرمائیں. محبت استقبال کیجیے گا, نعرے تکبیر, محبت سے نعرے تکبیر, جتنا قریب ہو سکتے ہیں کسی کے قریب ہو جائیں, جو جگہ بیچ میں خالی ہے اس کو پر کر دیجیے. سرکار فرماتے ہیں کہ وہ محفل قبولیت کا درجہ پا جاتی ہے جہاں پر انسان قریب قریب ہو کے بیٹھتا ہے. اور شاعر کہتا ہے کہ روشنی دے نقیب ہو جاؤ دوستو خوش نصیب ہو جاؤ, جے رب دے نیڑا نیڑے ہونا چاہتے جے تے مصطفیٰ دے قریب ہو جاؤ. تو آج ان کی آگ بیٹھی ہے تو جتنی جگہ بیچ میں خالی ہے تاکہ آنے والے پیر بھائیوں کو جگہ مل سکے. ہر محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. یار ادھر پھر ہمیں مسئلہ ہوتا تھوڑا, اور یہ ساری تارے پیچھے مہربانی
کی نظر میں آپ کی نظر پھر ایک مرتبہ کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. کہتی ہے ہندو ہے مگر عقیدہ بڑا پیارا رکھتی ہے, یعنی سارے مرتضی ہوں پنج تن سے پیار کرتی ہوں, نثارے مرتضی ہوں پنج تن سے پیار کرتی ہوں, خزاں جس پہ نہ آئے اس چمن سے پیار کرتی ہوں, خزاں جس پر نہ آئے اس چمن سے پیار کرتی ہوں. عقیدہ مذہب انسانیت میں کب ضروری ہے, عقیدہ مذہب انسانیت میں کب ضروری ہے, میں بت پرست ہوں مگر بت شگن سے پیار کرتی ہوں, میں بت پرست ہوں مگر بت شگن سے پیار کرتی ہوں, بے دین ہوں مگر بے پیر نہیں ہوں, رجپال فرید کو توڑ دے نہیں جدی بان پھڑ لین پھر چھوڑ دے نہیں, بے دین ہوں مگر بے پیر نہیں ہوں, ہندو ہوں قاتلِ شبیر نہیں ہوں, بے دین ہوں مگر بے پیر نہیں ہوں, ہندو ہوں قاتلِ شبیر نہیں ہوں. حسین اگر بھارت میں اتارا جاتا, حسین اگر بھارت میں اتارا جاتا, یوں چاند محمد کا نہ دھوکے میں مارا جاتا, یوں چاند محمد کا نہ دھوکے میں مارا جاتا, نہ بازو قلم ہوتے نہ پانی بند ہوتا, نہ بازو قلم ہوتے نہ پانی بند ہوتا, گنگا کے کنارے غازی کا علم ہوتا, گنگا کے کنارے غازی کا علم ہوتا. انہیں لفظوں کے ساتھ میں گزارش کروں گا محترم آزاد صاحب ان کے ساتھیوں سے دف کے ساتھ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں ہدیہ کی دفتر محبت کے پھول نچھاور فرمائیں. استقبال کی دل نعرہ تکبیر, آپ کے ذوق و محبت کو سلامت رکھے, پھر محبت کے لیے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, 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 حیدری. دونوں ہاتھوں کو ذرا جھوم کر اٹھائیے اور پکارے نعرہ حیدری, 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 نعرہ حسین. جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے, یہ زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے, یہ زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے, اور بے طلب دیے جاتا گے دینے والا, ہاتھ اٹھتے ہی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا پیش کرا کر بے خود کیے دیتے ہیں انداز لے جانا, بے خود کیے دیتے ہیں انداز لے جانا,
See.
پھر محبت سے کہہ دیا سبحان اللہ. مولا علی کی بارگاہ میں محبت پیش کر رہے تھے کیا کسی نے خوب کہا کہ ہر قلب علی جسم علی جان علی ہے, ہر قلب علی جسم علی جان علی ہے, مجھ بے سر و سما کا سما علی ہے. ایمان کے متلاشیوں ایمان کی کہہ دوں, ایمان تو یہ ہے کہ میرا ایمان اور علی کرن ہے تو سورج مصطفیٰ, علی کرن ہے تو سورج مصطفیٰ, علی باب ہے تو امارت مصطفیٰ, علی باب ہے تو امارت مصطفیٰ, علی جسم ہے تو روح مصطفیٰ, علی ولی ہے تو نبی مصطفیٰ, علی پھول ہے تو خوشبو مصطفیٰ, علی سخا ہے تو عطا مصطفیٰ, علی الکتاب کے پارے ہیں علی کسی کے نہیں ہمارے. ان لفظوں کے ساتھ میں گزارش کروں گا میاں چنو سے تشریف لائے ہوئے ہمارے خصوصی مہمان ناظر محبت مشن میاں چنو, شاعر ادیب اور جناب کی نگاہ سے افسانہ نگار پروفیسر محمد اقبال عابد صاحب سے گزارش کروں گا, وائس پرنسپل گورنمنٹ کالج آف کامرس چیچاوتنی سے, کہ باقی کے نقابت کے فرائض انجام دیں. بڑی محبت سے استقبال کیجیے گا. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ, نعرہ رسالت, اس بارگاہ میں
اس مرد کلندر نے ہماری خوش نصیبی کی انتہا ہے, رشوت کی انتہا ہے کہ ہماری وابستگی ان کے دامن کے ساتھ ہے, ہماری نسبت ان کے قدموں کے ساتھ ہے. اس پر جتنا بھی فخر کیا جائے, جتنا بھی اترایا جائے, اتنا ہی کم ہے. آج جو کوئی بھی جو کچھ ہے اس مجلس میں بیٹھا ہوا شخص, وہ آپ کی نگاہ کرم کی وجہ سے ہے. اور اس بات کو ذہن میں رکھیے, اور جو کچھ بھی یہاں پر پڑھا جائے یہ سوچ کے بیٹھیے کہ جب آپ مستی کے عالم میں جھوم جھوم کے سنیں گے تو صرف آپ کا سر اور آپ کے جسم کا کچھ حصہ نہیں جھوم رہا ہوگا, انشاءاللہ آپ کا قلب وجد میں آئے گا اور بہت ساری تبدیلیاں اور دل کی دنیا میں اور روح کی دنیا میں بے شمار انقلابات بپا ہوں گے. میں ملتوی سے بڑے ادب اور احترام کے ساتھ بات کو آگے بڑھاتے رہیں گے. سعد اور سمر کراچی سے ہمارے معزز مہمان تشریف لائیں گے اور اپنے انداز میں, اپنے مخصوص انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں گے. کراچی سے ہمارے مہمان سعد سمر, یہ ننھے بچے ہیں. آپ کی توجہ, آپ کے انہماک, آپ کی محبت اور آپ کے جذب و شوق کے عالم میں یہ آپ سے مخاطب ہوتے ہیں. سعد اور سمر,
بابا جی وقار خواتین حضرات، کسی شاعر نے بڑا خوب کہا کہ مجھ سے تو کوئی بات بھی نہ ڈھنگ سے ادا ہوئی، مجھ سے بس میں نے یہی شعر پڑھنا ہے اور پھر میں ممتاز فریدی صاحب کو بلانے لگا، آپ کے ذوق کو زندہ اور زندہ کریں گے، شعر بس میں نے ایک سنانا ہے، آپ کے ذوق کی نظر ہے کہ مجھ سے تو کوئی بات بھی نہ ڈھنگ سے ادا ہوئی، مجھ سے تو کوئی بات بھی نہ ڈھنگ سے ادا ہوئی، حضور کی صلاۃ پھر حضور کی صلاۃ، مجھ سے تو کوئی بات بھی نہ ڈھنگ سے ادا ہوئی، حضور کی صلاۃ پھر حضور کی صلاۃ، جو سرکار کا ذکر کرتا ہے وہ بلند ہو جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں ملتان فریدی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ملتان فریدی صاحب، ملتان تمام احباب بلند آواز سے محمد خضرا کو تصور میں رکھتے ہوئے بلند آواز سے درود پاک کا نذرانہ پیش کیا جائے،
I'm gonna make it.
سنو جواب دیتا ہے کہ لال چھڑا کا قافلہ ہے اور محبت کیا رنگ دکھاتی ہے بے شک بے شک
سرکار نے محبت مشن کا آغاز فرما کے اتنا بڑا کام کیا, میں کہتا ہوں قیامت تک, قیامت تک ایسا بڑا کام شاید کوئی کر سکے, اس لیے کہ یہ دور محبت کی قحط کا دور ہے. کسی شاعر نے کہا, شاید مجھے صحیح طرح سے یاد نہ ہو, اس میں تھوڑی بہت ترمیم ہو گئی ہو, اس نے کہا کہ اگر مہر و محبت کے گوشوارے بنے, اگر مہر و محبت کے گوشوارے بنے تو شہر بھر میں کوئی صاحب نصاب نہیں, کسی پر بھی یہ ٹیکس نہیں لگتا, کسی کے پاس اتنی ہے ہی نہیں کہ اس پر ٹیکس لگے, اگر محبت پر ٹیکس لگنا ہوتا. اس دور میں سرکار نے ہمیں محبت اتنی عطا فرمائی کہ جھولیاں بھر دی, اور پھر حکم فرمایا کہ جاؤ اسے زمانے میں لٹا دو. کام کیسا عطا فرمایا, لوگ کہتے ہیں آپ تبلیغ کر لیں, اصلاح کر لیں. اقبال نے اس کا بڑا خوبصورت جواب دیا, اصلاح محبت سے ہوتی ہے. میں آپ کو ایک شعر سنا کے پھر میں اگلے سناخانے مصطفیٰ کو دعوت دوں گا. اقبال کا شعر ہے کہ بندہ سیدھا ہوتا ہے محبت سے, جب محبت ہو جائے تو بندہ سیدھا ہو جاتا ہے. کیوں آپ, جب محبت ہو جائے تو پھر بندہ سیدھا. اقبال کہتے ہیں, اقبال کسی کے عشق میں سب بل دیے نکال, اقبال کسی کے عشق میں سب بل دیے نکال, مدت سے آرزو تھی کہ سیدھا کرے کوئی, مدت سے آرزو تھی کہ سیدھا کرے کوئی. اقبال کسی کے عشق میں سب بل دیے نکال, مدت سے آرزو تھی کہ سیدھا کرے کوئی. تشریف لاتے ہیں نبی اکرم نور مجسم, میرے اور آپ کے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدہ سرائی کا اعزاز حاصل کرنے کے لیے محمد شاہد کمال حیدر صاحب, آپ گولڈ میڈلسٹ ہیں, ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر پڑھنے کا اعزاز رکھتے ہیں, محترم محمد شاہد کمال حیدر صاحب تشریف لائیں گے اور میرے اور آپ کے آقا کی مدہ سرائی کا اعزاز اپنے دامن میں سمیٹے کے محمد شاہد کمال حیدر صاحب. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے محتشم, خوش بختی کہ آج کس پاکیزہ محفل میں کچھ سانسیں لینے کا موقع میسر آ رہا ہے. پہلی مرتبہ حضور کے سیر سایہ نعت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. میں مشکور ہوں برادر اکبر بدر بھائی کا, انہوں نے حکم دیا حاضر ہوں. کچھ عرصہ ہوا مجھے سرکار کا تعارف ہوا, میرے دل میں ایک تمنا رہی آپ اس کا رزلٹ بنا کے چھوڑ دیں, تو چونکہ ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب کے پیرائے سے انہوں نے آغاز کیا نہ کہ محفل پروفیسر صاحب نے, بڑی دیر سے کلام میرے ہاتھ میں ہے, میں اس کو پڑھ نہیں پا رہا تھا. آج مستوار کی آنکھوں سے پیگنے والے مست بیٹھے ہیں, تو خوش بختی سمجھی اس کلام کا آغاز کروں گا. کلمہ پاک کا ورد کرتے ہیں, وہ کلام جو کبھی کبھی کہیں کہیں پڑھنے کا موقع ملتا ہے, اس کے کچھ اشعار بلند آواز سے پڑھیے. پڑھیے
Oh, no.
شعر پیش کر رہا ہوں سرکار کی جانب سے، اجازت لینا ضروری ہے. شعر ایسا ہے، یہ کم لوگوں کو ہضم ہوتا ہے جو مولا کے ماننے والے ہیں ان کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں خدا سے مانگو، وہ کہہ رہے ہیں خدا سے مانگو، خدا سے مانگو. ہماری دھن ہے مگر وہ بے فیصلہ
किसी का एक शेर था
पंजाबी का छोटा छोटी बहन का शेर मैंने सुनाया तो सरकार हमेशा करम नवाज फरमाते हैं, इतनी हौसला अफजाई फरमाते हैं कि बंदा बस फिर ट्रैक पर चढ़ जाता है और उसकी स्पीड लग जाती है। मैंने वो सुनाया, सरकार ने उसकी बड़ी हौसला अफजाई फरमाई। आपकी नजर करता हूँ, अगर हम वो डीपू ना बन सके और दूर दूर तक हमारी शोहरत मोहब्बत फैलाने की ना हो तो फिर वही बात है कि उनते मैं तेरे कुर्बान जानी हैं, पवे लोड ते लंग मुल्तान जानी हैं। कि ये वैसे सरकार बड़ी मोहब्बत है आपसे, लेकिन जब सरकार ये फरमाए कि मोहब्बत तकसीम करो, सरकार की उम्मत पर दहशत गर्दी का धक्का है, आओ मोहब्बत के पानी से इसे धो डालो। खून तो मांगा ही नहीं है, खून तो मांगा ही नहीं, सिर्फ मोहब्बत के पानी से इसे धो डालो, मुस्कुराहट से इसे मिटा दो। तो क्या हमारे पास मोहब्बत की कोई कमी है? बहुत मिलती है, बस इसको आगे तकसीम करें। मैं इसे यही गुजारिश आपसे करूंगा, अपनी मैं को मार दें, तकब्बुर को खत्म कर लें, आपस के झगड़े छोड़ दें। हमें तो बड़ा महसूस होता है, लेकिन मेरी तो यहाँ पर बेइज्जती हो गई। दाना खाक में मिलकर गुलों का इजहार होता है। जब थोड़ी सी बेइज्जती हो, थोड़ी सी बेइज्जती हो तो उसमें थोड़ी इज्जत है, फिर ही तो बंदा आगे बढ़ता है। मुसलमान जी नहीं सकता ये मर लेता नहीं जब तक, मुसलमान जी नहीं सकता ये मर लेता नहीं जब तक, ये दरिया चढ़ नहीं सकता उतर लेता नहीं जब तक। ये गालिबन इकबाल का शेर। अब आप इसी वक्त मोहब्बत तकसीम फरमाते रहिए। मैं आप बड़े अदब और एहतराम के साथ मुल्तम हूँ आपके इस वफूरे शौक के आलम में और इसी शौक के आलम में मैं मुल्तम हूँ अब्दुल्ला मखदूमी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और नबी अकरम नूर मुजस्सम मेरे और आपके प्यारे आका की बारगाह में हदिया नात पेश करें अब्दुल्ला मखदूमी साहब।